بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا علي مدد. تمام دوستن بھائرن کے سکبر السلام. امید تا سب دوست مجھا خوش ہوں دا. اللہ پاک جی امان میں ہوں دا. جی تا کافی ٹائم کھو پو کافی بری کافی ٹائم کھو پو وری کافی عرصے کھو پو ایسا آج لائف تے آیا ہوں. جی تا مجھے البم پیرے بے جی بھرپور کامیابی کھو پو وری البم مجھے ٹرین جی سلیکشن ہلی رہی آئے. کہیں بھی دوست یا بھا کے گیت ریکارڈ کرانا ہوجائے تا نمبر مجھے تے رابطہ کر سکن تھا 03004942. چو جو کافی دوست البم تھی بھی دو آئے پو میسج کنائن کالیوں کنائن تا دا عمران تمہاں آسان کے نب دائیو تا تمہاں جو البم آئے وہ آسان کے بھی تو جانو تا ایک دوستان لائے آسان سہولت بھی آن دیا. چو جو مین مقصد ہوا تا ہی کڑو پیار جو پیغام آئے محبت جو پیغام آئے دوستن کے شامل کرن البم میں ایکڑی سٹھی گال ہوندی ہے سٹھی ہر کے دوست جا پنجا خیال ہوندا ہیں. مجھے ان البم دی چیپ سلیکشن شاعر جکے مجھے البم ٹریو جکو مجھے سلیکشن نانے ہلی رہی ہے ان میں سا البم میں اسد اللہ بھٹے نو درے والے جو الہیت ہے موسا اسد بھٹو مجھے پیارو بھا ان جو موسا الہیت ہے درویش دلدار شیخ صاحب چیپ سلیکشن شاعر سلیم چانڈیو دانش گل چانڈیو رے سنالا چانڈیو مجھے پیارو بھا رے سنالا چانڈیو کافی سنگت ان البم میں ابراہیم سولنگی عبدالرزاق سولنگی مشتاق سولنگی خالد پاور کافی دوست ہاشم چانڈیو امجد چانڈیو شاہد چانڈیو مرتضیٰ چانڈیو میڑ وارو کافی سنگت ان البم میں انشاءاللہ یہ البم میں کوئی سپر ہٹ اچھی رہے ہوا مجھے صدام بھٹو سوری فدا بھٹو صدام مرزانی ریسن ریس اختیار جاگرانی مجھے البم کی سلیکشن ہانے ہلی رہی ہے. کہیں بھی دوست بھا کے یہ گیت پہ جو ریکارڈ کرانو آ تو رابطہ کر سکے تو چھو جو کافی البم تھی ویندو آئے پو دوست کافی میسج کرنا ہے دادا تمہاں جو البم تھی ویو اساں کے بھی شامل کیو آ ہوں چھو جو ہر دوست جا پینجا خیال ہونا ہے کہ جو دکھی جو گیت ہوندو آ کہ جو خوشی جو ہوندو آ ایکڑو خوشوں دکھ زندگی جو حصہ آئن کہ خوشی آ کریں دکھا رگو خوشی بھی صحیح نہ آئے ضرور غم بھی.